بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله. السلام علیکم. سو ویلکم ٹو ایپیسوڈ نمبر 10. آج کے ایپیسوڈ میں آپ لوگوں کو جاننے ملے گا کہ حضرت مخملی پیر رحمت اللہ علیہ آپ نے کس طریقے سے کلمہ طیبہ کی اہمیت بتائی ہے. تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں آج کا ایپیسوڈ. اللہ کی مخلوق پہ احسان ہے کلمہ. اللہ کی مخلوق پہ احسان ہے کلمہ. مخلوق کی بخشش کا سامان ہے کلمہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. برادران ملت اسلامیہ اور عاشقان اولیاء اکرام, اسلام کا سب سے پہلا فرض کلمہ طیب ہے اور کلمہ طیب اسلام کی بنیاد ہے. کلمہ طیب ہمارے ورد زبان ہے, پر وہی کلمہ دل سے پڑھنے کے سلیقے سے ہم واقف نہیں ہے, نہ ہی اس کی تحقیق و تصدیق سے واقف ہے. احکام شریعت میں بھی پہلا رکن کلمہ طیب ہے, اس لیے کلمہ طیب کو سمجھنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. ہماری تحریک کا تعلق بھی کلمہ طیب سے ہے, جس سے کل کائنات بنی, جسے افضل الذکر قرار دیا گیا. یہی کلمہ مہر نبوت ہے, افضل ترین بار امانت ہے, راہ نجات کا ذریعہ ہے, بخشیش کا سامان ہے, آخریت کا توشہ ہے, کل علم و حکمت کے خزانوں کی کنجی ہے. کلمہ ہی دیدار الہی کا ذریعہ ہے, کلمہ ہی تن من اور کفن کی زینت ہے, اور کلمہ طیب سے ہی قبر میں روشنی ہے. آج کے ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. تو جب تک کے لیے خدا حافظ.